السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حدیث پاک. قال النبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم قفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع. فرمایا نبی کریم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وآلہ وسلم نے انسان کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے سنی سنائی بات بغیر تحقیق کے لوگوں کو بیان کرنا شروع کر دے. اللہ اکبر اللہ اکبر. صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وآلہ وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.